اسرائیلی لڑاکا طیاروں نے غزہ میں حماس کے ٹھکانوں کو نشانہ بنایا، حملے میں حماس کے بحری بیس پر بھی بم گرائے گئے۔ حماس کے مطابق جنوبی غزہ کے علاقے خان یونس میں 3 حملوں میں بحری بیس کو نقصان پہنچا ہے۔ مقبوضہ علاقے میں آتشی غباروں کی وجہ سے 7 مقامات پر آگ لگ گئی۔ اسرائیل نے غزہ کی بحری حدود بڑھانے کا فیصلہ واپس لیتے ہوئے اسے ماہی گیروں کے لیے مکمل طور پر بند کر دیا ہے۔